اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیف کو ختم کر دے، اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے، آمین ثم آمین۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظائف پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی باکمال، بہت ہی نایاب اللہ کے نام کا جو ہے عمل ہے، یا اور اس کے ساتھ وظائف بھی ہیں۔ الخبیر و آگاہ و باخبر، میرے رب کی ذات سب جہانوں میں، میرے سب سے فضیلت والے رب کی ذات، اور تمام لوگوں کے عیب چھپانے والی میری رب کی ذات، سات روز تک جو شخص یا میرا بہن بھائی کثرت سے اس اسم کا ورد کرے گا، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے پوشیدہ راز اس پر ظاہر ہونے لگیں گے، پوشیدہ جو مخلوق ہے وہ ظاہر ہونے لگے گی، اللہ پاک اپنی روحانی مخلوق سے اس طرح مشاہدہ کروائیں گے، انشاءاللہ خواب میں آپ کو نظر آیا کریں گے۔ جو بھی میرا بھائی سات روز تک جو یہ شخص کثرت سے اس کا ذکر کرے گا، الخبیر الخبیر، میں نے آپ کو ایک اور بھی آیات تو روحانی قوت ارادی کو بڑھانے کے لیے میں نے آپ کو ایک آیات بتائی تھی، یا ہادی ہو یا خبیر ہو یا علیم ہو یا علام الغیوب، یا ہادی ہو یا خبیر ہو یا علیم ہو یا علام الغیوب، باکمال آیات، بہت بلند آیات ہے، اس کو آپ پڑھتے رہیں، اللہ پاک کی روحانی مخلوق کے مشاہدات آپ لازمن کریں گے۔ اسی کے ساتھ آج میں آپ کو اس کا عمل بتانے جا رہی ہوں، جو بہت ہی نایاب، بہت ہی بابرکت، ایک پری کا عمل ہے۔ بس آپ نے یہ سوچنا ہے کہ اللہ کا نام اور اللہ کے نام کے ساتھ جو برکات جڑی ہیں، وہ اور کسی چیز میں، کسی دنیا میں بھی نہیں ہوگی۔ اب یقین کریں، جو بھی اس عمل کے ساتھ پری کا تعلق ہے، یا جو بھی پریاں جڑی ہیں اللہ کے ناموں کے ساتھ، جو اللہ کے نام کی تسبیح کرتی ہیں، تو میں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آنے والی ویڈیو میں آپ کو انہی نایاب اللہ کے ناموں کے موکلین کا بھی عمل آپ کو بتایا کروں گی، کہ اللہ کے نایاب عملیات میں موکلین کا بہت ہاتھ ہے، فرشتوں کا بہت ہاتھ ہے، جو نور کے حال ہیں۔ پریاں بھی نور کی ہیں، لیکن موکل اور ہوتا ہے، پری اور ہوتی، پری اور کام کر سکتی ہے، موکلین اور کام کر سکتے ہیں۔ اس کے بارے میں تفصیل ان ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ موکل کیا ہے، پری کیا ہے، جن کیا ہے، جن ذاتی کیا ہے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل جو ہے پیش کرنے جا رہی ہوں، صرف آپ نے کیا کرنا ہے، نو چندی جمعرات کو آپ نے عمل شروع کرنا ہے، پرہیز لاری زمانی کے ساتھ، شرائط میں آخر میں دے دوں گی، جس طرح آپ نے عمل شروع کرنا ہے اس کی تمام ڈیٹیل آخر میں آپ کو مل جائے گی۔ آپ نے شروع کرنا ہے نو چندی جمعرات کو، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے غلطی کی کوئی گنجائش نہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، حصار اپنے آس پاس قائم کرنا، باوضو خوشبو لگا کے، اور تمام جو طریقہ آپ کو شرائط میں بتایا جائے گا وہ آپ اختیار کر کے آپ عمل شروع کریں گے، اور پھر اس کے بعد آپ نے 66,000 مرتبہ اس کا ورد کرنا ہے، اس لفظ کا ورد کرنا ہے، 66,000 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، یا خبیر ہو یا خبیر ہو یا خبیر ہو۔ 66,000 جب آپ اس چیز میں اپنے آپ کو بھول جائیں گے، اور آپ بے خود ہو جائیں گے، اور اس دھن میں لگ جائیں گے، تو یقین کریں ہو سکتا ہے پری تیسرے دن ہی آپ کے عمل میں اتنی کامیابی ہو کہ تیسرے دن ہی پری حاضر ہو جائے، کیونکہ امید ہوتی ہے کہ پری تیسرے دن حاضر ہو جائے، کیونکہ آپ زکوٰۃ، ایک بہت بڑی زکوٰۃ اللہ پاک کو دے رہے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی ادائیگی کا اتنا لفظ پسند آ جائے تو وہ پری کے ساتھ مشابہ کرتا ہو کہ پری فوراً حاضر ہو جائے، اس کی طرف زیادہ کھینچ لیا ہے۔ آپ کا یہ طریقہ ہونا چاہیے۔ پھر آپ نے 66,000 مرتبہ اول آپ کے دروشی کے ساتھ آپ نے دو نفل توبہ کے پڑھنے کے بعد ہی عمل شروع کرنا ہے، اور تہجد کے وقت آپ عمل شروع کریں گے، اور اس کے بعد آپ نے دو شکرانے کے نفل پڑھنے ہیں، اور پری کو اس کا ثواب پہنچانا ہے۔ شرائط و ضوابط پری سے آپ طے کر لیجیے گا، کوئی غلطی کی گنجائش نہیں ہے۔ میری ویڈیو میں آپ کو بتا دوں گی پری آپ سے کیا کیا باتیں کرتی ہے، کیا کیا باتیں کہے گی۔ آپ تمام شرائطوں کو نظر انداز نہ کیجیے گا، مد نظر رکھ کے اس کی بات سنیے گا، تو انشاءاللہ کوئی غلطی کی گنجائش نہیں ہوگی۔ اسی کے ساتھ اجازت دے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، میرے علم کو پھیلانے میں پلیز میری مدد کیجیے گا۔ میرے والد صاحب کا علم لیا، آپ تک پہنچایا، اب آپ کا کام ہے مدرسے کا علم لوگوں تک پہنچانا، تو کم از کم آپ 10 لوگوں کو بھی یہ علم پہنچائیں گے تو الحمدللہ علم کی بنیاد رکھی جائے گی اور علم آگے پھیلے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ آنے والی تمام ویڈیو الحمدللہ پری اور مکلین پر ہے، تو ضرور میری ویڈیو کو واچ کیجیے گا۔ اجازت ہے، اللہ حافظ۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اس عمل میں کامیابی عطا فرمائے. عمل کی کچھ شرائط ہیں وہ آپ لازمن سن لیں. عمل کی اجازت والی ویڈیو پیش کر دی گئی ہے, پوسٹ کر دی گئی ہے, وہ لازمن آپ دیکھ لیجئے گا. عمل نو چندی جمعرات کو آپ شروع کریں گے, اور جب بھی آپ عمل شروع کریں گے اس سے پہلے دو توبہ کے نفل پڑھیں گے تاکہ آپ اللہ پاک سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں تاکہ آپ عمل میں کامیابی اختیار کریں. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ بعد عمل کے توبہ کے نفلوں کے بعد آپ اپنا عمل شروع کرنے سے پہلے بزرگان دین کے آپ چار سے پانچ چراغ ضرور جلایا کریں, خاص کر نو چندی جمعرات کو. جب آپ عمل شروع کریں تو نو چندی جمعرات سے شروع کریں اور اپنے بزرگان دین کے نام کے چراغ ضرور جلایا کریں. ٹھیک ہے, یہ بہت اچھا ہوتا ہے کیونکہ جس گھر میں چراغاں ہوتی ہیں وہاں پر جو ہے پرندے اور جو موکلات ہوتے ہیں یا فرشتے ہوتے ہیں وہ بھی حاضری دیتے ہیں. اور ہمیشہ یاد رکھیں, عمل سے پہلے نیاز ضرور دلایا کریں, اللہ کی راہ میں ضرور تھوڑا بہت دیا کریں. اگر تو غریب ہیں تو سوا کلو سوا پاؤ, اور اگر آپ امیر ہیں یا صاحب استطاعت ہیں تو سوا کلو مٹھائی ضرور دیا کریں. جس کے اوپر آپ نیاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کے نواسے, آس علیہ وسلم کی آل اولاد, صحابہ اکرام, بزرگان دین اور موکلات, دین نور ستاروں کے موکلات کی, اور جس پری کا آپ نے عمل کرنا ہو یا جس موکل کا یا ہمزاد کا آپ نے عمل کرنا ہو اس کی نیاز ضرور دلایا کریں. خود بھی نیاز کھایا کریں یا جو بھی آپ دلاتے ہیں, اور بچوں میں بھی تقسیم کیا کریں کیونکہ چھوٹے بچوں کی دعا لگتی ہے, تو آپ لازمن یہ سب کیا کریں. عمل سے پہلے آپ نے حصار قائم کرنا ہے. حصار آپ کو میں نے بتایا ہے, درود تنزینہ کا حصار قائم کرنا ہے. 11 بار آپ نے دروشی پڑھنا ہے, اول آخر 7 مرتبہ درود تنزینہ پڑھنا ہے, آیت الکرسی 7 مرتبہ, اور چاروں کل 3-3 مرتبہ آپ نے پڑھ کے پھر آخر میں دروشی پڑھ کے پھونک مار کے اپنے جو آپ نے لی ہے, چھری لی ہے یا چاقو لیا ہے یا کوئی چھڑی لی ہے یا کوئی چاک لیا ہے, اس کا ساتھ آپ حصار قائم کریں گے. ٹھیک ہے, یہ لازمن ہے. حصار کے اندر جب آپ بیٹھ جائیں گے تو رجت کی دعا آپ نے پڑھنی ہے. رجال غیب کی دعا آپ میں نے پوسٹ کی ہے, رجت کی دعا پوسٹ کی ہے, اور موکلین کو سلام پیش کرنا ہے. اور جس جگہ بھی آپ بیٹھیں گے جگہ کا خاص خیال رکھیں گے, وضو اور غسل کر کے بیٹھیں گے, کپڑوں کو خوشبو سے موتر کر کے عطر لگا کے آپ نے بیٹھنا ہے. اور اگر بتیوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں, اس میں کنجوسی نہ کیا کریں کیونکہ یہ پریوں کی مکلین کی خوراک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ لازمن آپ کیا کریں. تنہائی اور یکسوئی ہونا بہت لازمی ہے, کہیں کسی قسم کا شور و غل نہ ہو, اس لیے آپ کو عشاء کے وقت کے عمل بتائے جاتے ہیں تاکہ مکمل خاموشی ہو. عمل کے دوران آپ نے جلالی جمالی پرہیز کرنا ہے, ترک حیوانات کرنا ہے, کسی بھی قسم کا جو ہے آپ نے گوشت, انڈا, مچھلی وغیرہ اس طرح کی چیزیں نہیں کھانی. اور جمالی جلالی پرہیز کے لیے آپ میری ویڈیو ضرور دیکھ سکتے ہیں, اور ویڈیو پر میں نے جو بھی ہے پوسٹ کی ہے, نو چندی جمعرات کی ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے, وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اجازت کی ویڈیو پوسٹ کی ہے, وہ بھی لازمن دیکھ لیجئے گا. اور آپ لوگوں کو اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے یا کوئی پریشانی ہے تو ڈسکرپشن میں نے اپنا جی میل آپ کو دے دیا ہے, آپ وہاں پر جا کے جی میل سے مجھے میسج کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بات سنی جائے. لائیو اگر کوئی بات نہیں کرنے والی ہوتی تو اگر کمنٹس باکس میں نہیں کر سکتے تو وہاں پر جا کے آپ کر سکتے ہیں, یہ سہولت آپ کو دے دی گئی ہے. اگر آپ لائیو کریں گے تو کمنٹس میں وہی بات کریں جو آپ کو مناسب لگے. ٹھیک ہے, اس چیز کا آپ بہت زیادہ خیال رکھیے گا. عمل سے پہلے یا عمل کے بعد جب آپ ایک دفعہ حصار کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تو کسی بھی بلا ضرورت آپ نے حصار سے باہر نہیں نکلنا. جہاں پر آپ نے چاک رکھا ہے یا چھری گاڑی ہے یا چھری یا کوئی لکڑی یا کوئی چاقو رکھا ہے, جہاں پہ حصار کا اینڈ کیا ہے وہاں سے آپ نے حصار کو کراس لگا کے حصار سے باہر جانا ہے اور پھر دوبارہ کے حصار کرنا ہے. ٹھیک ہے,
اور حصار بڑا ہونا چاہیے، حصار کا دائرہ کھلا ہونا چاہیے تاکہ اس میں آپ چل پھر سکیں، کھڑے ہو سکیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ کو عمل کے دوران نیند آ جائے اور آپ لیٹ جائیں یا گر جائیں تو حصار سے باہر ہو جائیں۔ ٹھیک ہے، اس وقت جب بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کرتے ہو، پہلی جب آپ آیات ادا کرتے ہو وہ چیز حاضر ہو جاتی ہے۔ ان چیزوں کا آپ خاص خیال رکھیں گے۔ پری اور موکل سے جب بھی عمل میں وہ حاضر ہو جائیں، ان سے بات آپ بالکل بھی نہیں کریں گے۔ یہ شرائط کے اندر بہت لازم ہے، جو بھی آپ کو میں شرائط بتا رہی ہوں ان کا خاص خیال رکھیں گے، اور جو بھی آپ ان سے شرط طے کریں گے وہ سوچ سمجھ کے طے کیجئے گا، اور ان سے آنے کا طریقہ بھی پوچھ لیجئے گا کہ ہم آپ کو کیسے بلائیں۔ سوچ سمجھ کے شرائط طے کریں، اگر وقتی طور پہ آپ کا ذہن کام نہیں کر رہا اور ان کی شرائط مشکل ہیں تو آپ ان سے کچھ وقت مانگے اور پھر شرائط طے کریں۔ ٹھیک ہے، اپنے آپ کو ریلیکس کر کے۔ اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے جب عمل میں پری یا موکل حاضر ہوتے ہیں، جب آپ کا آخری دن ہوتا ہے تو اسی وقت وہ حاضری دیتے ہیں، تو آپ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہو یا خوف کرتے ہو یا جو بھی ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے تھوڑا سا وقت لے لیا کریں۔ لوگ خوشی میں بھی جب ایک خوبصورت جب پری کا عمل کرتے ہو تو ایک خوبصورت پری آتی ہے، ٹھیک ہے نا، بظاہر تو وہ اتنی خوبصورت ہوتی ہے، اتنی کہ دنیا میں کبھی اس جیسی خوبصورت ہم نے کوئی لڑکی یا کوئی خاتون دیکھی نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، پری اتنی خوبصورت ہوتی ہے، تو اس چیز کا خیال کریں، اس کی خوبصورتی پہ نہ جایا کریں۔ اس کے لیے سوچ سخت ہوتے ہیں، وہ جو بھی شرائط آپ سے رکھے گی آپ سوچ سمجھ کے اس کے اوپر عمل کیجئے گا، اور اپنی شرائط بھی سوچ سمجھ کے ظاہر کیجئے گا۔ ٹھیک ہے، یہ وعدہ وغیرہ اس سے لے لیجئے گا۔ اگر وہ نہ مانے یا شرائط کے بعد یہ بات لازمی کہا کہ تمہیں قسم ہے، داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی، اگر تم اپنی شرائط سے پھرو، ٹھیک ہے، یہ بھی قسم اس کو دے دیا کریں۔ غلط قسم کی شرائط کا کوئی بھی طریقہ اختیار نہ کریں۔ غلط قسم کی شرائط کریں گے تو اس کے سر انجام جو بھی ہوگا، جو بھی آپ کے ساتھ وہ کرے گی، اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ ہم نے پہلے آپ کو بتا دیا ہے، غلط کام سے دور رہیں، نہ ہی ان سے غلط کام کروائیں اور نہ ہی ان سے غلط بات کریں، جو بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کر رہے ہیں۔ اور بزرگان دین جو ہیں یا جو بزرگوں کی روحیں ہیں، اور جو یہ جنات اور حمزات اور جو پری ہیں اور مکلین ہیں، ان سے تو بالکل بھی کوئی غلط بات یا غلط کام نہ کروائیں تو ہی بہتر ہے۔ عمل میں ڈر خوف، ہر عمل میں ڈر خوف ضرور آتا ہے، یہ بات یاد رکھیے گا۔ جب آپ کو ڈر خوف یا کچھ ایسی چیزیں نظر آئیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کامیاب ہو رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ اگر آپ اس میں سے بھی کوئی رد و بدل کرنا چاہتے ہیں تو عمل کی ذمہ داری آپ کی ہوگی، آپ اپنی مرضی سے کریں گے، ٹھیک ہے، اس کے ہم حقدار نہیں ہوں گے، اور نہ ہی مدرسے والے اس قسم کی کوئی آپ کے ساتھ حقداری لیں گے۔ ٹھیک ہے، ان سب شرائط کا آپ خاص خیال رکھیں گے۔ اب آ جائیں آپ اپنی عمل کی طرف سے۔ آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔